اگر مزاج لوگ کو باعث گمت آئیں طرف یا ناراضی ہے اس کو ایسی تاکہ وہ سے بڑی بات چل لین دین معاملات میں لگ بھگ لگ بھگ گائے نہیں ایک وائس تک بچ کے زن مہنیا اندر رشتہ داری اندر کا کوئی سے گائے سو کئی ایسی رات اس والا انسان کا رزنا باقی جیسے جس میرے اعلیٰ حضرت اللہ محمد رشید داودی صاحب کہ میں کریں کہ کلمات تو ایک بات کا انتبیشہ مبزر سکو جی کے یہاں پتہ ہے تازہ ترسی من ول چی من پتہ باقی جن کے اعلیٰ سنتر باقی معاملات سوچے وچے برائی کرم یہ سے پتہ تازہ ترس یہ نسم لکن پرابلم چھ گسن تمو چیزوں نش کر جو پڑے ہس یہ سائن پر گزارش ہے محترم داؤد صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم قابل شکر جزیر اخار علماء کرام محترم حضرت مولانا عبدالعزیز صاحب علماء مختین کرام طلبہ حضرین فرقہ مجلس جنازہ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نحمد و نصلی و نسلم على رسوله الكریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا صدق اللہ العلی العظیم نبی اللہ علیہ بدر حاضرین مجلس سے سیری کی بخوبی واقف قبلا محترم مولانا رضوی صاحب ہندا بڑ برادر محترم بشیر احمد صاحب تو بے محترم امتیاز صاحب تو بے اکثر سی خاندان سے ایسے دینی تعلقات تو دینی رشتے کی روزن برقرار والد محترم یا گزرے ایمن سے بچپن پر تعلقات روزنی مگر سید الحق دیسی مزدور سفرن ہم پتہ اس میں اراد کی بوت اور واپس صحیح کچھ آئی کہ بہ ہم خبر ہی منس ہسپتال ہم پتہ چھم باقی معاملات مگر بچ سے جاؤ رہی سب کہ والد محترمہ مشن آپ ون آپ ان حض کر ان کی پاس انا للہ و انا الیہ راجعون بہرحال اچھے بیٹھے مسلمان اچھا آپ کی ضرورت پر یقین ایمان اور اچھے کل بھی پڑھو دنیا سے مختصر زندگی شاید اللہ تعالیٰ ونن کلمہ رسول کریم کلمہ پڑھو قرآن احادیث بے شمار دلائل سے بیرت میں نچوڑ شاید یہ ہے اشار کہ کل نفس ذائقہ الموت انسان کتا زندگی گزاری کتا دولت کمائی کتا شہرت کمائی کتا طاقت ہے سمجھنی جس حال میں بھی ہوگا موت ہی ہو چکی چیز یہ دنیا کو کم طاقت نکار بھی کرتے ہیں ایون حال وہ ان کے ثبوت کہ اللہ تعالیٰ سے چلوک میں انکار کرن اچھیم سے لوگ کیوں چیزیم دوبت خدا چلیم یہ گزر نئی مثال چہتنش کائنات اور چلاون وائیم چکانت کا ذات مگر ان سارے دلائل سے مراد کرن نسا چلیم مگر بچوں میں کے سکون کا سن کیا مگر بچوں اصل کا گزی ونن کے موت ہی ہو چسو چیز آگ یا تو دنیا کو ہم طاقت ایک انکاری کے یہ شاید اچھل روک ہے لوگ سمارن یہ پانس پانس پروٹیکشن کریں دوا کریں علاج و معالجہ کریں جو بھی کریں گے لیکن اذا جا اجل لا یستقدم ولا یستاخر اللہ تعالیٰ فرمانے لے اجل ہی پیغام موت ہی لا یستقدم ولا یستاخر نہ ہے کہ پاس گئے نہ ہے کہ پاس گئے بلکہ شوارا لوگ کیم یمن موت و غاز پڑھن چکم چی بے غفرت اس مزید اللہ تبارک و تعالیٰ واضح فرمان قرآن پاک اپنے دبن یام یمس موت پن بھوس کھائی یہ امثال کے خلاف اللہ آخر تلی لاجل کری مگر موت نہیں ہوتا ہے سائن نے وسواس ہوتا ہے پڑھی لوکن جنال کے ہوتا ہے کہ شکا بستان کے ہوتا ہے کہ پاکی معاملہ مگر تیار رہتی موت خطر کے اس باعث میں نہیں ہوئے رہتا مارو مگر یام اس ملک الموت بھوس آون ہوتے ہوئے میں بچے تسلہ رہتا ہے بس وائنش میں مارو وائن شن کام کو انجوئی بائی دیں گے ایم ساتھ کیا شو ہے مانا لیے لاؤ لا آخر سنی لا جلد قریب ایم ساتھ کیوں ہیں یہ زیش تو عمر مانگن کے ایم ساتھ کیوں ہیں یہ زیر فلان میں مانگن کے ایم ساتھ کیوں ہیں یہ زیش تو امید میں بناون کے اسی دیو نا لاؤ لا آخر سنی لا جلد قریب
اگر میں وہ تھوڑا مہلت دے دیا الى اجل قریب لہو جو تھوڑا مہلت کیا کہہ رہی ہے نب اللہ صدقنا واکم من الصالحین زکاۃ میں کر رہا ہوں آپ سناب سوری مال خرچ کرے بکر ہوا خیرات تنہ اس نے روپے دین کے راہ اللہ کا سن مشکل مگر وہ کر رہا ہوں سوری کھارے واکم من الصالحین تنہ اس نے نماز و فقر پرسد آسن کے واکم صالحين ويقول لك ان الله يقول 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 لك ان الله پیغمبر اسلام عثمان الوین جبن کے یقین آسن دا کلامت کے پر آسن لگن کیا فرمو حضورو فرمو تو ہوں گے دنیا مقصد کر حضورو دن جملن نا دن لفن مبین اب دنیا مزرات الاخرہ دنیا نسا کے دنیا کھیتی کے دنیا کے آخرت اس کھیتی یعنی سا آج دنیا سمر یہ کی آخرت اس کھیتی کرے بس اسی مقصد لہذا سرائیں قرآن پاک پڑھو تو احادیث پڑھو تو اولیاء کرام پڑھو علماء پڑھو جو بھی تم پڑھو گے بس یہ ہے مین پیغام کہ مرنا ہے مرن تو زندگی چھو روز اللہ کی یہ مال دولت شہرت عزت کرسی اولاد کچھ بھی کام نہیں آئے گا اور اس کا آخری کا حضور فرمو انسان نمن حجمیون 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 کہیں چنے سن کہیں چنے سن یہ کہا تھا سنو کیا یہ لڑائی کرن زمین پھچ کھا دوشی قتل سن کے کے قسم کھاون اپو دوک بیزی تکیتی ملاوٹ نظر میں کم کم غلط قدم کی بلن مگر میری میرا پیغمبر کیوں اندی میری پیغمبر یا اپن زمان رسول رحمت صلی اللہ برمو اچھا برمو اچھا برمو اچھا برمو اچھا برمو اچھا سوائی ترکی سوائی ترکی اس پر نمبر یہ سن پاکنیوں چھو پاکنیوں چھو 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 خبر کا جمع یہاں روکن چھا شاید اللہ تعالیٰ یہاں کھانے یسان صاحب انہی پیان جس پانے پالا خیر پاگا کی تاک کرے حضور فرمو یسان لاغن باس کس توٹن پروز کر دیو جس پاگا کرنگیت کی سون تاک کرے یہاں شاید ہی کہتا ہے مدد کفن کھیتے یہ فرمو بسوا شاہی اللہ رضی اللہ عنہ فرمو کہتا ہے نادان نیرن پاگا اس تیاری کرنے خاطر مبادرن مارکرن شاپنگ کرنے قبر تک کفن چاہتن کوئی کی نیون آلہ ہے نادان سرا پدوی تیاری کرنے مگر اوئی شام اچھوٹی نماز بخری جس کا برمانا کفن چاہتن ملے ہو نادان سرا پدو سامان کرنے خاطر لباس وغیرہ افسوس مگر تشیر اوئی شام اچھوٹی ہو رہے ہیں نوجوان نیرن گئے اوڑی والاش فردس فردس شی دوک کیا جو تحریک صلی اللہ علیہ صدر محترم صلی اللہ علیہ گزری اسے نیہز اسے سائم بھی ہم موج بہت پرسنی لی زیدی دوچی جہائی دوک میں کیا جی مہد میں چاہیے آتا خبر کا جلے کھمو جی موچے رشنی بہنی یعنی لکھو جائے سٹوڈنٹ دوری ہو تمند ہو لے تمند ہو سو صلی اللہ علیہ یہ کنی نو بجم دی ایسے پر جیون خصوصیت سان آسان پشتی ہن در بزو ایتما بڑا لطف اندود مجلس آسان اور آسان یہی گئی ایتما انہی انتظام ہو سیاہ کرن سوری دی مندو ہن مجھے سبنی اہلیہ یا باقی منچبینی میں باقی مگر خاص رول ہو سان آپ ان یزن رویل دے گزرے یہ ہم رول ہو سرے ہر وقت رویم دین اسی بابست یو حیشو حال اینو اللہ تعالیٰ سن در پائچے ان فردن ان زنوی کے دینی خدمت چکارن یو حیشو بول سرمائی عالم دین اس بات مدرائی مولموش بیت نیب باعمل یہ بہت مبارک کی بات ہے حضر و برمو انسان موت عمل شکم میں کینی اکن پیر سوائے ترچین اگر آولا جس والے آئے سس اگر ایم بات اندرون ایم سندو کر میرے آخر دن جائیں اور بے سب کے جائیں لہذا ان درشوئی چیزے سے جوچھو اولاد کی رئیس ہے یا الحمدللہ رب العالمین میرے خصوص مدرم رجل صاحب جن بشیر صاحب میں برادر پوچھو سمیت کی اہم دکھو زیادہ دیمی حمدہ دی ہر بھی تو تمہوں کے اشکالہ بھی آتا کالا اگر آتا تمہوں کی جو حوصلہ بھی بہت کوئی ہے یہ لے سوکل اولیہ بنو بے جات کی ہرول کر رہے شروعات پتہ دون ویرے نے یہ ہرنا گئی یہاں یہ کرائی سے بھی لے رہا ہے مگر یہ ہوئے خاندان وہ سیم ساتھ تمہوں نے کیا کرائی ہے
السلام عليكم.